नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन मुनाफिकीन की बात बताते हैं कि जब तुम इनके पास लौट कर आओगे तो वह तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में खाएंगे कि यहाँ तक कि तुम इनसे एराज़ करो, सो तुम इनसे एराज़ ही करो क्योंकि वो नापाक है और इनका ठिकाना जहन्नुम है। ये इनके कामों का बदला है जो वो किया करते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह तुम्हारे सामने कस्में खाएंगे ताकि तुम इनसे राज़ी हो जाओ। अगर तुम इनसे राज़ी हो भी जाओ तो भी अल्लाह ऐसे फासिक लोगों से राज़ी ना होगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि देहाती अरब कुफ्र और नफाक में ज़्यादा सख्त हैं और इनमें ये इम्कान ज़्यादा है कि वो इस दीन की हदूद को ना समझ सकें जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नासिल की हैं, और अल्लाह सब कुछ जानने वाला और हिकमत वाला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर इन देहातियों में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अल्लाह की राह में खर्च करें तो इसे तावान समझते हैं और तुम्हारे मामले में गर्दिश ज़माना के मुंतज़िर हैं। हालांकि बुरी गर्दिश इन्हीं पर मुसल्लत है और अल्लाह सब कुछ जानने वाला और सुनने वाला है। लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुछ अराबी ऐसे भी हैं जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं और कुछ खर्च करें इसे कुर्ब इलाही और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का ज़रिया समझते हैं। सुन लो, ये वाकई इनके कुर्ब इलाही का ज़रिया है। जल्द ही अल्लाह ताला इन्हें अपनी रहमत में दाखिल कर देगा। अल्लाह ताला यकीनन माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो मुहाजिर और अंसार जिन्होंने सबसे पहले ईमान लाने में सबकत की और वो लोग जिन्होंने एहसन तरीक़ पर इनकी इत्तबा की, अल्लाह इन सब से राज़ी हुआ और वो अल्लाह से राज़ी हुए। अल्लाह ताला ने इनके लिए ऐसे बाग़ात तैयार कर रखे हैं जिनमें नहरें जारी हैं और वो इनमें हमेशा रहेंगे। यही बहुत बड़ी कामयाबी है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 101 से लेकर आयत नंबर 105 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिम्मन हौलकुम मिनल आराबि मुनाफ़िक़ून वमिन अहलिल मदीनति मरदू अलन निफ़ाक़ि लतअलमुहुम नहनु नअलमुहुम सनुअज़्ज़िबुहुम मर्रतैनि सुम्मा युरद्दूना इला अज़ाबिन अज़ीम। और तुम्हारे इर्द गिर्द बसने वाले देहातियों में कुछ मुनाफिक मौजूद हैं और ख़ुद मदीना में भी मौजूद हैं जो अपने निफाक पर अड़े हुए हैं। इन्हें तुम नहीं जानते, हम ही जानते हैं। जल्द ही हम इन्हें 2 मरतबा सज़ा देंगे, फिर वो बड़े अज़ाब की तरफ लौटाए जाएंगे। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि ये मुनाफिकीन इतने होशियार और चालाक हैं कि इनका निफाक इतना गहरा और पुरअसरार है कि वो अपनी मुनाफिकत को ज़ाहिर होने ही नहीं देते और अपनी मुनाफिकत पर पूरी तरह जमे हुए हैं। आम मुसलमान इन्हें पक्के मुसलमान ही समझते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इनको बस अल्लाह ताला ही जानता है जो दिलों के राज़ों से वाकिफ़ है। 2 मरतबा यहाँ जो अज़ाब की बात हुई, एक दुनिया का अज़ाब होगा, दूसरा आलम बरज़ख का, और ये दोनों क़यामत के बड़े अज़ाब से पहले इन्हें भुगतना होंगे। अगर दुनिया के अज़ाब ही मुराद लिए जाएँ तो एक अज़ाब तो इनकी अपनी औलाद और मोमिनों के सामने ज़ुल्लत और रसवाई है जो इनके नफाक की चालों का पर्दाफाश होने की सूरत में इन्हें भुगतना पड़ेगी। दूसरा ये कि वो ज़हनी खौफ और रूहानी खौफ में मुब्तला रहते हैं कि इस्लाम दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, और एक ही इनकी जो हासिदीन वाली जो कराहत है दिमाग की, एक तो ये तो दोनों हो गए दुनिया के अज़ाब। एक दुनिया का अज़ाब भी हो सकता है और एक आखिरत का भी अज़ाब हो सकता है। दोनों तरह से इस आयत को हम ले सकते हैं। आयत नंबर 102 व आखरून अतरफू बिज़ुनूबिहिम खलतू अमलन सालिहन व आखर सय्यिअ असल्लाहु अन यतूब अलैहिम इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। इनके अलावा कुछ और लोग हैं जिन्होंने अपने गुनाहों का इतराफ़ कर लिया। वो मिले जुले अमल करते रहे, कुछ अच्छे और कुछ बुरे। उम्मीद है अल्लाह इनकी तौबा कबूल कर ले क्योंकि वह दरगुज़र करने वाला और रहम करने वाला है। अब यहाँ पे उन लोगों की बात हो रही है, उन 7 मुसलमानों की बात हो रही है जिन्होंने ग़ज़वा तबूक में पीछे रह जाने की वजह से अपने आप को मस्जिद के सतून के साथ बांध दिया था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक से वापस तशरीफ़ लाए तो 80 से ज़्यादा मुनाफिक आपकी खिदमत में हाज़िर होकर बहाने बनाने लगे, कस्में खाने लगे कि हम तो माज़ूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कुछ तारुस ना फरमाया क्योंकि अल्लाह ताला का यही हुक्म था, बस इतना कह दिया कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे। इन सब के अलावा 7 मुसलमान ऐसे थे जो पीछे रह गए थे।
ان کے پاس کوئی معقول عذر نہ تھا الا یہ کہ وہ سستی کی وجہ سے شامل نہ ہو سکے جہاد میں۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسپورٹ سے پہلے ہی اپنے جرم کا اعتراف یوں کیا کہ اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا اور اپنے آپ پر نیند اور خوراک کو حرام کر لیا۔ قسم کھائی کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان مجرموں اور قیدیوں کو اپنے ہاتھ سے نہ کھولیں گے وہ اسی طرح سے بندھے رہیں گے، خواہ انہیں اسی حالت میں موت ہی کیوں نہ آ جائے۔ اور ان میں جو تھے سر فہرست ابو لبابہ بن عبد المنذر تھے، جو ہجرت نبوی سے پہلے بیت العقبہ کے موقع پر اسلام لائے تھے، پھر غزوہ بدر اور دوسرے معرکوں میں بھی شریک رہے۔ بس اسی غزوہ میں نفس کی کمزوری نے غالب کر لیا ان کو تو وہ پیچھے رہ گئے۔ ان کے علاوہ باقی 6 ساتھیوں نے بھی سابقہ طرز زندگی میں کچھ ایسے گناہ نہیں کیے ہوئے تھے، پاک صاف ہی تھا ان کا دامن بھی۔ اب ان لوگوں کا یہ حال دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واللہ جب تک مجھے اللہ تعالیٰ حکم نہ دے گا میں انہیں نہیں کھول سکتا، لہٰذا یہ کئی روز تک یہ لوگ اسی طرح پڑے رہے حتیٰ کہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ تب یہ آیات نازل ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے ہاتھ سے کھولا اور توبہ کی بشارت سنائی۔ آیت نمبر 103 خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَاتًا تُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ إِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اے نبی، آپ ان کے اموال سے صدقہ وصول کیجیے اور اس صدقے کے ذریعے ان کے اموال کو پاک کیجیے اور ان کے نفوس کا تزکیہ کیجیے، پھر ان کے لیے دعا بھی کیجیے، بلا شبہ آپ کی دعا ان کے لیے تسکین کا باعث ہے اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ اب ان مسلمانوں نے یہ سمجھا کہ کیونکہ مال و دولت کی محبت ہی جہاد کے فریضے میں کوتاہی کا سبب بنی ہے، لہٰذا اب سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دینا چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہماری توبہ میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ہم اپنا سارا مال صدقہ کر دیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سارا مال دینے کی ضرورت نہیں بلکہ 1/3 مال کا صدقہ کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ ان کے صدقات کو قبول کر لیجئے کیونکہ یہ سب سچے پکے مومن ہیں اور اللہ کے رسول کے خیر خواہ تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا کریں کیونکہ آپ کا دعا کرنا ان کے لیے سکون قلب کا باعث ہے۔ آیت نمبر 104 أَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ هُوَ يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَأْخُذُ الصَّدَقَاتِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ کیا انہیں معلوم نہیں کہ اللہ ہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کے صدقے قبول کرتا ہے، اور یہ کہ وہی توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ آیت نمبر 105 وَقُلْ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ أَعْمَالَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ سَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ نیز ان سے کہیے کہ عمل کرتے جاؤ، اللہ اور اس کا رسول اور سب مومن تمہارے طرز عمل کو دیکھ لیں گے اور عنقریب تم چھپی اور کھلی سب چیزوں کے جاننے والے کی طرف لوٹائے دیے جاؤ گے، تو وہ تمہیں بتا دے گا جو تم کرتے رہے۔ ان آیات سے ایک منافق اور ایک غلطی سے گناہ کرنے والے مومنین کے درمیان کو واضح کیا گیا۔ اگر ہم دیکھتے جائیں پچھلی آیات کا انالیسس کریں تو منافق گناہ کر کے کیا کیا تھا انہوں نے کہ جھوٹے بہانے بنائے تھے، جھوٹی قسمیں کھائی تھیں، جبکہ مومنین نے کیا کیا تھا اپنے گناہوں کا سر فہرست ہی اعتراف کر لیا تھا اور اقرار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے رسول سے معافی مانگی۔ جو گناہ گار مومن ہے اس کی سابقہ زندگی میں سے یہ ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کا جو گناہ ہے وہ نفس کی کمزوری سے واقع ہوا ہے، باقی اس کا سارا ریکارڈ کلیئر ہے، جبکہ منافق کا سابقہ ریکارڈ بھی گندہ ہی ہوتا ہے۔ توبہ صرف اس کی قبول ہوتی ہے جس کا سابقہ ریکارڈ درست ہو اور یہ موجودہ گناہ بشریت کے تقاضوں کی وجہ سے ہوا ہو۔ مزید یہ کہ ایسے لوگوں کے صدقات بھی قبول نہیں ہوتے، صدقات صرف ان لوگوں کے قبول ہوتے ہیں جو اپنی خوش دلی سے قرب الہی کے حصول کے لیے صدقات کریں۔ مزید ہمیں ان آیات سے یہ سبق ملا کہ اللہ کے ہاں کیونکہ منافق کی مغفرت کی کوئی صورت نہیں ہے، لہٰذا اللہ کو ان کا صدقے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ توبہ کے بعد توبہ کرنے یا معذرت کرنے والا کیسے اعمال بچا لاتا ہے؟ اگر ان میں ایمان اور اخلاص آ گیا تو سمجھ جانا چاہیے کہ وہ نفاق کی سزا سے بچ نکلا۔ آگے آنے والے اعمال جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ
کون جو ہے وہ نفاق کی وجہ سے سزا کاٹتا ہے یا کون توبہ کا مستحق ٹھہرتا ہے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پہ ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔